أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا جو ہمارا موضوع ہے، لڑکیوں کی بغاوت کے چند اہم اسباب. پچھلے درس میں لڑکیوں کی بغاوت کے تعلق سے میں نے چند اہم باتوں کی طرف اشارہ کیا تھا کہ آج جس دور سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں، بڑا پرفتن جو ہے دور ہے، ہر طرف فحاشی اوریانیت عام ہو چکی ہیں، اور اسی طرح حیا شرم و حیا کا جو ہے فقدان پایا جاتا ہے، اور اسی طرح لڑکیوں کی بغاوت، خاص طور سے نوجوان نسل کی بغاوت عام ہو چکی ہیں. والدین سے لڑکیوں کی بغاوت جو ہے زور و شور پہ چل رہی ہیں، اور بہت ساری لڑکیاں غلط قدم جو ہے اٹھانے پر تلی ہوئی. تو آئیے ہم غور کریں کہ اس سلسلے میں کیا وہ بنیادی اسباب ہیں جس کی وجہ سے لڑکیاں جو ہیں بغاوت پر اتر آئی ہیں. اہل علم نے جو ہے بہت سارے اسباب کی طرف جو ہے اشارہ کیا ہے. بعض علماء نے تفصیل سے جو ہے کچھ کتابیں لکھی ہیں اور ان کے بیانات بھی ہمیں ملتے ہیں. تو آئیے آج کے ماحول کے حساب سے ہم غور کریں کہ کیا وہ اہم عوامل ہیں، اسباب ہیں جس کو اپنانے کی وجہ سے، یا وہ چند اہم ذمہ داریاں کیا تھیں جس کو چھوڑنے کی وجہ سے جو ہے آج یہ بغاوت بڑھتی جا رہی. سب سے پہلا بنیادی جو نقطہ ہے اس سلسلے میں وہ یہ ہے کہ دین سے دوری، اسلامی تعلیمات سے دوری کا نتیجہ ہے، یہ اہم سبب ہے کہ آج مسلمان جو ہے اسلام کو چھوڑ چکا ہے. برائے نام جو ہے مسلمان ہیں، نام کے مسلمان ہیں، اور اسلامی تعلیمات، اسلام نے جو اہم تعلیمات ہمیں دی ہیں، زندگی گزارنے کا جو طور طریقہ سکھایا گیا ہے، بچپن میں کیسے ہماری تربیت ہونی چاہیے، ہمارے نسل کی، ہمارے نوجوان نسل کی، لڑکیوں کی کیسے تربیت ہونی چاہیے، کون سے اچھے اخلاق و آداب ہیں اس کو سکھانا چاہیے، ہمیں اور آپ جانتے ہیں، آگے میں ذکر کروں گا. اور بہت پچھلے جو اہم ہمارے دروس چلے ہیں اس میں بہت سارے اسباب کا میں نے ذکر کیا تھا، بچوں کی تربیت اخلاقی، ان کی دینی سماجی معاشرتی تربیت کیسے کی جائے. تو دین سے جو ہے دوری کا اہم نتیجہ ہے کہ آج بچے جو ہے فطرت سے بغاوت پر تلے ہوئے ہیں. اللہ رب العالمین نے جو زندگی گزارنے کا جو طریقہ اللہ نے بتایا ہے، شریعت نے جس کی طرف رہنمائی کی ہے، آج اس کو جو ہے نہ اپنانے کی وجہ سے بچیاں جو ہیں بغاوت پر اتر آئی. ان کے اندر دین پر عمل کرنے کا وہ جذبہ ان کے اندر موجود نہیں ہے جو ایک سچے مسلمان کے اندر ہونا چاہیے. تو یہ پہلا بنیادی جو ہے سبب. اسی طرح ایک اہم سبب یہ ہے کہ تقوی کا فقدان. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں بہت ساری آیتیں اور بہت سارے اہم عبادات جس کا اہم مقصد اللہ نے بتایا کہ اللہ سے ڈرنا ہے، تاکہ انسان اللہ سے ڈرے. بچپن سے سرپرستوں کی ہر ایک کی ذمہ داری ہے کہ وہ خود جو ہے تقوی کو اختیار کریں اور اپنے بچوں کے اندر جو ہے اللہ کا ڈر، اللہ کی عظمت کو بٹھانے کی پوری کوشش کریں. بچپن سے بچوں کے اندر احساس دلائیں کہ بیٹا اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے ہر بات سنتا ہے، ہماری ہر ادا ہر قول و فعل سے جو ہے اللہ تعالیٰ واقف. تو اللہ کا ڈر ہونا چاہیے. بہت ساری آیتیں اور بہت ساری بنیادی عبادتیں تقوی کے بارے میں ہم لعلکم تتقون اللہ نے کہا. حج کے شاعر کے سلسلے میں اللہ نے کہا کہ جو حج کے شاعر کی تعظیم کرے گا یہ دلوں کے تقوی میں سے. اور حقیقی لباس اللہ نے کہا، انسان جو لباس ظاہری پہنتا ہے اس سے بہتر لباس و لباس التقوی ذلک خیر، تقوی کا لباس جو ہے سب سے بہتر لباس. اور بہت ساری احادیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا حکم دیا ہے، اور خاص طور سے وہ روایت جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو ذر غفاری
رضی اللہ عنہما کو جو وصیت آپ نے فرمائی، نصیحتیں کی، اس میں بہترین نصیحتوں میں سے ایک نصیحت، اتق اللہ حیث ما کنت، جہاں کہیں تم رہو اللہ سے ڈرو، جہاں کہیں تم رہو اللہ سے ڈرو. اور تقوی کا حقیقی جو ہے مفہوم کیا ہے، کہ بندہ ہر وہ کام کرے جس کے کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے، اور ہر اس کام سے رک جائے جسے اللہ تعالیٰ نے رکنے کا ہم سے مطالبہ کیا ہے. اللہ سے ڈرتے ہوئے، اللہ کے عذاب سے ڈرتے ہوئے بندہ جو ہے، یہی تقوی کی زندگی ہے. یہ آج نہ ہونے کی وجہ سے، ہمارے اندر تقوی نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے برائیاں عام ہوتی جا رہی ہیں، بغاوت جو ہے روز روز جو ہے بڑھتی جا رہی. تو تقوی ہونا چاہیے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں مانگی اللہ سے، اللہم انی اسألک الہدیٰ والتقیٰ والعفاف والغنیٰ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے جو ہے تقوی کا سوال کیا ہے. ہم اور آپ کو چاہیے کہ بچپن ہی سے بچوں کو جو ہے دعائیں سکھائیں، اور بار بار اس کو پڑھنے کی ترغیب دلائیں، تاکہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہمارے اندر اپنا ڈر اللہ تعالیٰ بٹھائیں. کیونکہ اللہ کا ڈر ایسی چیز ہے کہ ایسی یہ محرک چیز ہے کہ اگر انسان کے اندر ہو، انسان کہیں بھی رہے، چاہے وہ جلوت میں رہے یا خلوت میں رہے، تنہائی میں رہے، کوئی بھی نہ دیکھ رہا ہو، اللہ کا ڈر اگر اس کے اندر ہے، بہت ساری برائیوں سے انسان بچ جائے. یہ اللہ کا ڈر نہ ہونے کی وجہ سے، اللہ کا تقویٰ نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے آج برائیاں عام ہوتی جا رہی ہیں. خلوت تو دور کی بات، وہاں کوئی نہیں ہوتا، انسان تو برائی کرتا ہے، لیکن آج جلوت میں، مجلسوں میں جو ہے برائیاں ہوتی جا رہی ہیں، بہت سارے برائی، غیبتیں، چغلیاں، اور بہت سارے امور جو ہے آج کھلم کھلا جو ہے فواہش کا، منکرات کا جو ہے ارتکاب عام ہوتا جا رہا ہے. اسی طرح ایک تیسرا اہم سبب جو ہے غیرت کا فقدان. انسان فطری طور سے، اسلام نے جو تعلیم دی ہے کہ انسان کے اندر فطری طور سے غیرت ہونی چاہیے، اور اسلام نے یہ تعلیم دی ہے کہ ہر مسلمان اپنے دوسرے مسلمان کے لیے ہمدرد بنے، خیرخواہ بنے، جو چیز اپنے لیے پسند کرتا ہے وہ دوسروں کے لیے جو ہے وہی چیز پسند کرے. بہت سارے احادیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی طرف رہنمائی کی ہے کہ کوئی مومن اس وقت تک نہیں ہو سکتا کامل مومن، یہاں تک کہ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے خود پسند کرتا ہے. تو اس سلسلے میں جو ہمارا موضوع چل رہا ہے، یہاں ضرورت اس بات کی ہے کہ انسان اپنے بھائی کے نقصان کو جو ہے اپنا نقصان سمجھے، اپنی بھائی کی عزت کو اپنی عزت تصور کرے، اپنے بھائی کی بیٹی بہو بیٹیوں کو جو ہے اپنی بہو بیٹی تصور کرے گا تو انسان جو ہے کبھی بھی اس کے دل میں برائی کا خیال نہیں آئے گا. اگر آئے گا تو بھی انسان اس کو ختم کرنے کی کوشش کرے گا کہ دوسرے کا نقصان ہمارا نقصان، دوسروں کی عزت ہماری عزت. جب انسان کے اندر یہ احساس جاگے گا تو بہت ساری برائیوں سے جو ہے انسان بچ جائے گا. تو آج غیرت کے فقدان کی وجہ سے شرم و حیا بھی ہمارے اندر ختم ہو چکی ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی کا جو جذبہ ہونا چاہیے اسلام نے جو ابھارا ہے، نہ ہونے کی وجہ سے آج دیکھیے برائیاں عام ہوتی جا رہی ہیں. انسان جو ہے کھلم کھلا جو ہے برائیاں کر رہا ہے، اور کسی کے نقصان کو نقصان جو ہے نہیں سمجھتا. اسی طرح جو بنیادی اسباب ہیں بغاوت کے، بہت سارے ہیں. ایک اہم سبب جس کی طرف علماء نے اشارہ کیا ہے، شادی میں جو ہے بے جا تاخیر. شادی اللہ تعالیٰ نے بلوغت کے بعد انسان کے اندر، اللہ تعالیٰ نے شہوت رکھی ہے، فطری طور سے انسان کے اندر شہوت موجود ہے، اور اس کے شہوت کو پوری کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو ہے جو بہترین طریقہ اللہ تعالیٰ نے بتایا، وہ شادی کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے. وَأَنكِحُوا الْأَيَّامَ مِنْكُمْ، سورہ نور میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کی طرف اولیاء، سرپرستوں کو، والدین کو حکم دیا کہ جو تم میں سے غیر شادی شدہ ہیں ان کی شادی کرا دو. بالغ ہونے کے بعد انسان کے اندر جو ہے فطری شہوت بھڑکتی ہے، فطری یہ جو ہے جذبہ ہے اور فطری چیز ہے جس کے پورا کرنے کے لیے اسلام نے شادی پر ابھارا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج، جو تم میں شادی کی طاقت رکھتا ہے، جنسی حق ادا کرنے کا، اسی طرح جو حقوق بتائے گئے ہیں ان حقوق کو ادا کرنے کی طاقت ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا حکم دیا، نوجوانوں سے خاص طور سے خطاب کیا کہ جو تم میں اسے شادی کرنے کی طاقت رکھتا ہے وہ شادی کرے. اسی طرح لڑکیوں کے سلسلے میں سرپرستوں کی ذمہ داری، لڑکیوں کی تعلیم و تربیت اور ان کی صحیح رہنمائی کریں، اور جب وہ بلوغت سے بلوغ بالغ ہو جائے اور شادی کی عمر کو پہنچ جائیں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم مناسب رشتہ دیکھیں، جن دیندار ہو، اچھے اخلاق والا ہوں، اور دیگر جو چیزیں، خوبصورتی کو بھی دیکھا جائے گا، اسی طرح مالداری کو بھی دیکھا جائے گا
تو ان تمام چیزوں کا خیال کرتے ہوئے جلد سے جلد جو ہے شادی کی جائے، بے جا تاخیر کرنے کی وجہ سے آج دیکھ لیجیے کتنے نوجوان لڑکے ہیں، نوجوان لڑکیاں ہیں، باغی بنتے جا رہے ہیں، بدکاری کے شکار ہوتے جا رہے ہیں، اور بہت سارے برائیاں جو آج ہم سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، خبریں سنتے ہیں، اس کا لازمی یہ تقاضا ہے کہ شادی میں بے جا تاخیر کرنا ایک اہم سبب ہے. اس کے علاوہ اور بہت سارے اسباب ہیں، انشاءاللہ اگلے درس میں اس کا ذکر ہوگا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اور جن چیزوں کو اپنانا ہے وہ اسباب جن کو اپنانے کی وجہ سے آج بچیاں جو ہے باغی ہو رہے ہیں، اس پر غور و فکر کرتے ہوئے اس کے علاج کی صحیح فکر کرنے کی اللہ سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.